سانج فیملی کلب کی جانب سے جو بچوں کو تعلیم، صحت، روزگار، بچوں کی شادی کے لیے کورس پر کام کر رہے ہیں۔ سر آپ اس کو کس تناظر پر دیکھتے ہیں؟ جی یہ تو بہت اچھی بات ہے، میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور یہ تو ڈیفینیٹلی جہاں پہ بھی ہو یہ بہت اچھی بات ہے۔ بچوں کو تعلیم دینا، ان کی شادی کے سلسلے میں آپ ان کی ہیلپ کرتے ہو، تو اس سے بڑھ کے اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ میں تو چاہتا ہوں کہ اس طرح کے ادارے اور بھی زیادہ بنے اور یہ سلسلہ چلتا رہے۔ جی ہمارا غریب طبقہ ان کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹی ہے کہ ان کے ایک بڑا اچھا ماحول، انوائرمنٹل ہاسپٹیبلٹی ان کو فری ملے گی، تو یہ ان کے لیے آگے مستقبل کے لیے بہت اچھا ہے۔ جو ایک آسان نیوز نے ایک اپنا اسٹارٹ کیا ہوا ہے، جو یہ سانج چینل نے ایک پروگرام شروع کیا ہے فیملی کلب کے نام سے، تو یہ بہت اچھا پروگرام ہے، خدا انہیں کامیابی عطا کرے، کیونکہ یہ تو گورنمنٹ کے کرنے کا تھا جو انہوں نے اپنے ذمہ لیا یہ پروگرام۔ یہ بہت اچھا پروگرام ہے اور خدا ان کو پوری کرے، کامیاب کرے اس میں۔